من عليها فان، كل من عليها فان. جو مخلوق زمین پر ہے سب کو فنا ہونا ہے. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. اور تمہارے پروردگار ہی کی ذات جو صاحب جلال و کرم ہے باقی رہے گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. آسمان اور زمین میں جتنے لوگ ہیں سب اسی سے مانگتے ہیں، وہ ہر روز کسی نہ کسی کام میں ہوتا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سنفرغ لكم ايها الثقلان. اے دونوں جماعتوں، ہم قریب تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں.